بزدني علما سوال ہے جس جگہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آخری خطبہ دیا اس جگہ کو کیا کہتے ہیں دنیا میں سب سے پہلے کاغذ کس نے ایجاد کیا کس بادشاہ نے سب سے پہلے سر پر تاج رکھا ملزم کو پھانسی دینے سے پہلے کون سی نماز پڑھی جاتی ہے منکرین زکات کے خلاف جہاد کا آغاز کس نے کیا سوال ہے اسرائیل کس نبی کا لقب ہے دنیا میں سب سے پہلے کاغذ کس نے ایجاد کیا اے یوسف علیہ السلام نے بی سلیمان علیہ السلام نے سی موسیٰ علیہ السلام نے ڈی حضرت آدم علیہ السلام اے حضرت یوسف علیہ السلام نے دنیا میں سب سے پہلے کاغذ حضرت یوسف علیہ السلام نے ایجاد کیا ملزم کو پھانسی دینے سے پہلے کون سی نماز پڑھی جاتی ہے اے عصر کی بی دو رکعت نفل نماز سی فجر کی ڈی ظہر کی بی دو رکعت نفل ملزم کو پھانسی دینے سے پہلے دو رکعت نماز نفل پڑھی جاتی ہے سوال ہے اسرائیل کس نبی کا لقب ہے اے حضرت یوسف علیہ السلام بی حضرت یعقوب علیہ السلام سی حضرت ایوب علیہ السلام ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام بی حضرت یعقوب علیہ السلام اسرائیل یعقوب علیہ السلام کا لقب تھا سوال ہے جس جگہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے آخری خطبہ دیا اس جگہ کو کیا کہتے ہیں اے جبل نور بی جبل رحمت سی جبل محمد ڈی ان میں سے کوئی نہیں بی جبل رحمت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے آخری خطبہ جبل رحمت میں دیا منکرین زکات کے خلاف جہاد کا آغاز کس نے کیا اے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ڈی حضرت علی رضی اللہ عنہ کس بادشاہ نے سب سے پہلے سر پر تاج رکھا اے شداد نے بی قارون نے سی نمرود نے ڈی فرعون نے بی قارون نے سب سے پہلے سر پر تاج قارون نے رکھا